वेलकम बैक। ब्रेक से पहले बात हो रही थी कोरोना वायरस के हवाले से और इन तमाम सूरत हाल के अंदर स्कूल्स को बंद करने पर बात की जा रही थी। और अब कुछ बात करेंगे कोरोना वायरस पे। जिस तरह से केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, इसको कंट्रोल करने के लिए हुकूमत भी अपने तौर पे काम कर रही है और ख़ास तौर पे आवाम को कहा है कि आपका किरदार निहायत अहम है, क्योंकि एहतियात करेंगे तो ही कोरोना से बचा जा सकता है। वैक्सीन आने में भी कुछ टाइम लग सकता है, 1 से 1.5 माह मजीद भी लग सकता है। कोरोना केसेस भी दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, जिसके फैक्ट एंड फिगर्स भी जारी किए जा रहे हैं। 19 अफराद आज 24 घंटे के अंदर अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं और तकरीबन 7,160 अमवात अब तक रिपोर्ट हो चुकी हैं। इस पे मजीद क्या पेशरफ्त की जा रही है हुकूमत की जानिब से? मेडिकल फील्ड में डॉक्टर्स इस पर किस तरह से कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो वैक्सीन आने का जो मरहला है वो भी हुकूमत जल्द से जल्द करने की कोशिश कर रही है। डॉक्टर्स अपने लेवल पे किस तरह से काम कर रहे हैं, इसी पे मजीद बात करते हैं। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर सईद खान साहब, जो कि इंचार्ज हैं डॉ यूनिवर्सिटी कोविड-19 के। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। किस तरह से देख रहे हैं सबसे पहले हुकूमत जो इक़दाम कर रही है, और फिर अवाम जो कि अब समझ रहे हैं कि हमारे लिए ये ख़तरा नहीं है, हमने ख़तरे को टाल दिया है, क्या वाकई ऐसा है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि अहम मौजू पे आपने मौजू किया। जी। यकीनन सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक हद की तरफ जा रही है, क्योंकि आप जो नंबर्स आप देख रहे हैं कि जितने ज़्यादा तादाद में लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं और अमवात भी काफ़ी ज़्यादा हो रही हैं, और अब तो काफ़ी ज़िक्र लोग जो हैं वो उनकी डेथ हो रही हैं, जो का आप लोगों ने रिपोर्ट किया है। तो वैक्सीन के आने में काफ़ी अभी टाइम है, और जैसा तकरीबन अभी तो मैं कहूँगा कि सालगिरह है कोरोना की, तकरीबन साल पूरा होने को है। सही। और जिस तरह लास्ट नवंबर में कोरोना नमदार हुआ था, और अब इस नवंबर आ गया है और साल पूरा हो गया, तो काफ़ी तशवीशनाक हालत जो है इख्तियार करती जा रही है बीमारी। वैक्सीन जब आएगा और सब लोगों को लगेगा, उसमें वो टाइम लगेगा, तो उसमें सबसे बेहतर अगेन हम ये कहते हैं कि एहतियात ही बेहतर इलाज है, क्योंकि वैक्सीन अभी ट्रायल के फेज से गुजर रहा है। फिर इतने सारे लोगों को वैक्सीन लगना एक वक्त पे बहुत आसान भी नहीं है, और नामुमकिन हद तक एक मुश्किल मरहला होगा। तो अमवात जिस तरह बढ़ रही है और नंबर केसेस बढ़ रहे हैं, सर्दियों का मौसम है, सांस की बीमारियां और भी ज़्यादा इसको तशवीशनाक बना रही हैं। तो आवाम से मुसलसल हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो SOPs पे अमल करें और एहतियात करें। ठीक है डॉक्टर साहब, अभी एक सर्वे हुआ है जिसमें इस बात को सामने रखा गया है कि सिर्फ 35% पाकिस्तानी इस कोरोना को ख़तरा समझ रहे हैं। बाकी जो तादाद है वो कह रही है कि हमने इन तमाम चीज़ों को टाल दिया है, कोई एहतियात नहीं कर रहे, बाज़ारों में रश देखा जा रहा है, और जिस तरह से लोग हुजूम की सूरत में मौजूद हैं, यकीनी तौर पर एहतियात नहीं कर रहे। क्या लग रहा है आपको, किस तरह से केसेस अभी बढ़ सकते हैं और मजीद, क्योंकि दूसरे लहर का पहले से ही खदशा था? बिल्कुल, ये केसेस बहुत बढ़ेंगे। जिस तरह जून में हमारे पास केसेस की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई थी, फिर रफ्ता रफ्ता कम हो गई, लेकिन अब जो मैं सूरत हाल देख रहा हूँ कि हमारे पास जो दिसंबर है और जनवरी है, ये खुदा न खास्ता जून से भी बदतर हो सकता है। तो लोग यकीन तब करते हैं जब उनको खुद खुदा न खास्ता कोई एक्सपीरियंस होता है। तो क्योंकि इस वायरस का बिहेवियर काफ़ी डिफरेंट है, हर बंदे से डिफरेंट होता है, हर एक बंदे में डिफरेंट और दूसरे में डिफरेंट होता है। तो जिस पे अलामात जाहिर होती हैं या जिनकी तबीयत ज़्यादा नासाज होती है, तो वो तो यकीन कर लेता है, लेकिन जिनको सिम्टम्स जाहिर नहीं होते या जिनको इन्फेक्शन अभी नहीं हुआ, तो वो इस पे यकीन करने को तैयार नहीं है। लेकिन इबरत पकड़नी चाहिए, क्योंकि अगर आप अस्पतालों का हाल देखें, ICU का देखें और मरीजों की लाइनें देखें और बेड की कमी जो नज़र आ रही है, तो वो इसी तरफ को माजी करता है कि हमें इसको सीरियस लेना चाहिए। खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए और फिर हम पछताते रहें कि भाई हमें यकीन करना चाहिए था और हमें वक्त पे मास्क पहनना चाहिए था और SOPs पे अमल करना चाहिए था। तो अभी भी वक्त है कि हम सब लोग इज्तिमाई तौर पे इस चीज़ का इदराक कर लें कि ये एक सीरियस बीमारी है, ये एक हकीकत है। आंखें छुपाने से ये मर्ज जाएगा नहीं। जब तक सब लोग अमल नहीं करेंगे और कलेक्टिव विजडम का मुजाहिरा नहीं करेंगे, ये बीमारी हमारा पीछे छोड़ने वाला नहीं है। ठीक है डॉक्टर साहब, जिस तरह से अब हुकूमत फैसला कर रही है, कुछ चीज़ों पर पाबंदी लगाई जा रही है, आप क्या समझ रहे हैं कि इन चीज़ों से कंट्रोल किया जा सकता है? और आवाम जिस तरह से इन चीज़ों पर अमल नहीं कर रही थी, खासतौर पर SOPs पे जो हुकूमत ने बनाए थे, और अब केसेस बढ़ते जा रहे हैं, आपको क्या लग रहा है हुकूमत फिर से कामयाब हो जाएगी इन चीज़ों को कंट्रोल करने में? यकीनन हुकूमत ने काफ़ी मतलब सब्र से काम लिया है अब तक, और वो मुसलसल इस चीज़ को अवेयरनेस फैलाने की गरज से काफ़ी तहम्मुल का मुजाहरा कर रही थी। लेकिन जिस तरह नंबर्स बढ़ रहे हैं, तो फिर हुकूमत के पास भी ऑप्शंस कम रह जाते हैं कि वो सख्ती भी करें।
اگر والنٹیئرلی لوگ عمل نہیں کر رہے ہیں تو خدا نخواستہ کوئی اگر بچہ جو ہے وہ ایک آگ میں ہاتھ ڈال رہا ہے اور وہ آپ بار بار ان کو منع کر رہے ہیں, وہ منع نہیں ہو رہا یا اس کو سمجھ نہیں آ رہا, تو آپ کو پھر سختی کرنی پڑتی ہے. تو یہ ہمارے عوام کا بھی یہی حال ہے. اگر ہم مسلسل ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ ایس او پیز پہ عمل کریں اور احتیاط کریں, اور اگر وہ احتیاط نہیں کریں گے تو گورنمنٹ کو ان کے بہتری کے لیے سخت اقدامات کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک پوائنٹ یہ اٹھا تھا جون یا جولائی کے اندر کہ یہ جو کرونا وائرس ہے گرمی سے یہ کمزور پڑ جاتا ہے, خاص طور پہ جو دھوپ ہے, وائٹامن ڈی ہے, اس کو زیادہ تعداد میں لینے ہیں. اب جس طرح سے سردیوں کا موسم آیا ہے, اب یہ پوائنٹ اٹھایا جا رہا ہے کہ سردیوں میں اس چیزوں کو زیادہ تقویت ملتی ہے, کرونا زیادہ طریقے سے پھیلتا ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس پہ, میڈیا فیلڈ اس پہ کیا سوچ رہی ہے, اور کیا تحقیق اس طرح سے بتا رہی ہے کہ سردیوں میں کرونا زیادہ بڑھ رہا ہے؟ ہاں یقیناً گرمی میں کیونکہ موسم سخت ہوتا ہے تو وائرس کے مر جانے کے بعد جسم سے باہر چانسز بڑھ جاتے ہیں. اور اسی طرح سردیوں میں کیونکہ موسم سرد ہوتا ہے تو ٹھنڈک یا ٹھنڈ والے موسم میں یہ وائرس زیادہ دیر تک سروائیو کرتا ہے, یا اگر آپ سرفیسز پہ پڑا رہے گا تو زیادہ دیر تک وہ زندہ رہے گا یا مرے گا نہیں. تو چانسز یہ ہے کہ کوئی اس کو ٹچ کرے گا تو وہ زندہ حالت میں ہوگا اور وائرس منتقل ہو سکتا ہے. دوسرا, مسلسل سائنٹسٹ اس پہ یہ ریسرچ کر رہے ہیں کیونکہ یہ انیشل جانوروں کا ایک وائرس تھا, انسانوں میں منتقل جب تک نہیں ہوا تھا, لیکن جب انسانوں میں منتقل ہوا تو اس کو ہم کہتے ہیں اڈاپٹیبلٹی. یہ وائرس اڈاپٹ کر رہا ہے اور انسان میں بہتر طریقے سے رہنے کے اپنے آپ کو اڈاپٹ کر رہا ہے. تو اب اس وقت کے ساتھ ساتھ اس کی ٹرانسمیسیبلٹی یا اس کا جو ٹرانسمیشن ہے وہ آسان سے آسان تر ہوتا چلا جائے گا, کیونکہ یہ وائرس اپنے آپ میں ایسے تبدیلی لائے گا جو تمام انسانوں میں یہ آرام سے رہ پائے گا اور یہ کنٹینیوس جو ہے ٹرانسمیشن کرتا رہے گا. تو وائرس میں چینجز یا میوٹیشن اس کو ہم کہتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ وائرس اپنے میں تبدیلی لے کے آتا ہے, جس کو ہم فٹنس کاسٹ کہتے ہیں. ایسے چینجز لے کے آتا ہے کہ یہ انسان میں زیادہ بہتر طریقے سے ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے. تو وقت کے ساتھ ساتھ یہ وائرس اپنے آپ کو اڈاپٹ کرتا چلا جائے گا اور یہ انسانوں میں بیماری زیادہ بہتر طریقے سے پھیلاتا چلا جائے گا. تو اس لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم بھی اڈاپٹ کریں. جب وائرس اڈاپٹ کر رہا ہے تو ہم خود کیوں اڈاپٹ نہ کریں, ہم نیچر سے عبرت ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ہم بہتر طریقے سے اڈاپٹ کریں, ماسک پہنیں, ایس او پیز اڈاپٹ کریں, بہتر طریقے اڈاپٹ کریں کہ ہم اس وائرس سے بچ سکیں. جس طرح وائرس ہمیں اٹیک کرنے کے لیے اڈاپٹ ہو رہا ہے تو ہمیں اپنے آپ کو اس طرح اڈاپٹ کرنا چاہیے کہ ہم اس وائرس سے بچ سکیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک پوائنٹ اور تھا کہ جس طرح سے پہلے کرونا کی لہر تھی, پہلی تھی, اور اس پہ کوئی تیاری نہیں تھی, خاص طور پہ حکومت کی جانب سے بھی اور میڈیکل فیلڈ میں بھی کچھ سامان نہیں تھا ہمارے پاس, وینٹس موجود نہیں تھے, کچھ سوٹس موجود نہیں تھے, کرونا کٹس موجود نہیں تھیں. اب کیا صورتحال ہے, یہ تمام چیزیں پہلے سے مہیا ہیں, ان چیزوں کو ریڈی رکھا گیا ہے؟ بالکل, یہ ایک اہم پیش رفت ہے کہ اس وقت ہمارے پاس مسلسل چیزوں کی سپلائی اویلیبل ہے. کٹس موجود ہیں, ماسک موجود ہیں کافی بڑی تعداد میں, لیکن ہم اوور آل تھوڑا سا یہ ایکسپیکٹ کرتے کہ شاید وائرس چلا گیا, جس کی وجہ سے لوگ جو ہے کافی غیر محتاط ہو گئے یا ریلیکس ہو گئے. جس طرح دشمن آتا ہے اور آپ ریلیکس ہو جائیں گے, دشمن نہیں ہے, تو یہ بالکل اسی طرح کی صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ آپ ریلیکس کر گئے, جس کا نقصان یہ ہوا کہ بہت جلدی سے وائرس اچانک اس نے اٹیک کر لیا. تو ابھی بھی وقت ہے, دیر ہو گئی لیکن بہت زیادہ دیر ابھی بھی نہیں ہوئی کہ ہم فوری طور پہ جس طرح ہم نے جون کے بعد اس وائرس پہ قابو پا لیا تھا, اب سب لوگوں نے مل کے, میڈیا کا رول بہت اہم تھا اس میں, آپ لوگوں کا رول سب سے زیادہ تھا کہ آپ نے اویئرنیس مسلسل اس پہ پروگرام کیا, اویئرنیس عوام میں پھیلایا. تو اس طرح ابھی دوبارہ اس طرف نشاندہی کرنی چاہیے اور آپ بھی مسلسل پروگرام کر رہے ہیں, تو ہمیں ضرور چاہیے کہ اس ڈاکٹرز کا, پیرامیڈکس کا, لیبارٹری اسٹاف کا, ان کی اہمیت اجاگر کریں اور ان کو تبکیر دیں, ان کو شاباش دیں کہ وہ لوگ اس فرنٹ لائن پہ آ کے ان وائرس کا مقابلہ کر رہے ہیں. تو باقی عوام کو بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے تاکہ ہم اس خطرناک وائرس سے بخوبی نمٹ سکیں اور اس کو مزید پھیلانے سے اور پھیلنے سے اس کو روک سکیں تاکہ ہمارا زیادہ سے زیادہ نقصان نہ ہو. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے عوام کے لیے حکومت کی جانب سے ایس او پیز اور گائیڈ لائنز مزید دی جا رہی ہیں, مزید کچھ چیزوں پر پابندی لگائی جا رہی ہے, کچھ چیزوں کو کھلا چھوڑا جا رہا ہے, ڈاکٹرز یا میڈیکل فیلڈ کے لیے وزارت صحت کی جانب سے کوئی مزید کوئی نئی گائیڈ لائنز آئی ہیں؟ مسلسل چیزیں اڈاپٹ ہو رہی ہیں, WHO کی طرف سے گائیڈ لائنز آ رہی ہیں, کچھ چیزیں ریلیکس ہو رہی ہیں, کچھ چیزیں زیادہ سخت ہو رہی ہیں, کیونکہ وائرس کے بارے میں مسلسل نئی معلومات آ رہی ہیں کہ ایک بہت نیا وائرس ہے, تقریباً سال بھر بھی پورا ابھی اس کو نہیں ہوا, تو یہ ایک نیا وائرس ہے. تو سائنٹسٹ اس پہ مسلسل ریسرچ کر رہے ہیں اور ڈاکٹرز اور ریسرچرز کے لیے بھی معلومات اپڈیٹ ہوئی, تو یہ پہلے سے زیادہ بہتر پراعتماد طریقے سے ہم اس وائرس کو ڈیل کر رہے ہیں. جس طرح ہم شروع میں تھے تو ہم خود بھی بہت محتاط تھے اور تھوڑا سا
اسکیری اور اس پوزیشن میں تھے. اب کیونکہ معلومات بہت زیادہ آ گئی ہیں کافی حد تک, اور ہم بہتر طریقے سے کلینکس میں, لیبارٹریز میں یا جو بھی ہیلتھ کیئر سیکٹر میں اس وائرس کو ڈیل کر پا رہے ہیں, ٹریٹ کر پا رہے ہیں. تو پہلے سے معلومات زیادہ ہونے کی وجہ سے ڈاکٹرز اور ریسرچر بہتر پوزیشن میں ہیں. لیکن مسلسل یہی, جب تک ہمارے پاس کوئی دوائی نہیں آتی, کوئی وائرس کے اگینسٹ ویکسین نہیں آتی, تب تک ہمیں احتیاط سب سے بہتر علاج ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. عمل رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, اپنے پروگرام کے لیے وقت نکالا اور تمام چیزوں پر روشنی ڈالی کہ کرونا وائرس تو بڑھتا جا رہا ہے, اور خاص طور پہ جو عوام ہے وہ ایس او پیز پر عمل نہیں کر رہی, اور ایک سروے کے مطابق تقریباً 30 سے 35% جو عوام ہے وہ کرونا وائرس کو اب خطرہ سمجھ رہی ہے. باقی جو تعداد ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم نے اس چیز کو ٹال دیا ہے, مگر یہ چیز ٹلی نہیں. اور اب جو موسم سرما ہے اس میں یہ چیز زیادہ پنپتی ہے, زیادہ اس کو تقویت ملتی ہے, اور یہ بہت تیزی سے وائرس پھیل رہا ہے, اور اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے عوام کو خاص طور پہ احتیاط کرنا ضروری ہے. حکومت اپنے لیول پہ اقدامات کر رہی, ویکسین آنے میں بھی کچھ ٹائم لگے گا, مگر اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو احتیاط کرنا, ایس او پیز پر عمل کرنا بہت ہی ضروری ہے. پروگرام میں وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہے گا.